बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की 11 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, कल हम बात कर रहे थे, बंद कदारी ने अली बिन वर्का को अपना गुलाम यानी कि महमूद कर्ज के एवज दे दिया और महमूद इंतजार कर रहा था कि मेरा नया जो हाकम है, मेरा नया मालिक जो है, वो मुझे चलने का हुक्म कब सुनाएगा। बंद कदारी ने अली बिन वर्का का शुक्रिया अदा किया कि इसने इसके कंधों पर पड़े भारी बोझ को हल्का कर दिया, मगर वह अपनी नौसत में इतना महू था कि इसने कपड़े झाड़ते हुए वहां से निकलने में देर नहीं की। वो चलते हुए खुदा हाफिज़ तक कहने का रवादाद भी ना हुआ। महमूद सर झुकाए नहायत खामोशी से इसके साथ बाहर निकल गया। इसके जी में आया कि वो आखिरी बार मुड़कर अपने आका की सूरत देख ले, जो इसे दोबारा शायद ही नजर आ पाती, मगर वो अपने अंदर इतनी सख्त मजमा ना कर सक पाया। दो बेबस और नडाल आंखें इसके जहन में नक्श होकर रह गई थी। महमूद को अली वर्का के घर आए इस 10-12 दिन गुजर चुके थे। इसे बंद कदारी की फिक्र खाने जा रही थी हर वक्त कि वो किस हालत में होगा, मगर वो इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता था। महमूद का नया आका हमाता की शाही दरबार में मुअज़्ज़ज़ ओहदेदार भी था। इसके असर रसूख का दायरा बड़ी दूर तक फैला हुआ था। अली बिन वर्का ने बंद कदारी को कर्ज सिर्फ इसी नीयत से दिया था कि वो इससे सफेद फाम करंजी आंखों वाला गुलाम हथियाना चाहता था। इससे तवक्को थी कि बंद कदारी एक तवील अरसे तक इस रकम को नहीं लुटा सकेगा। ये तो तकदीर की सकम ज़रीफी थी कि इसे खुद ही ऐसा मौका मुयस्सर आ गया था, वरना बंद कदारी तो इसकी रकम का इंतजाम करने में कामयाब हो चुका था। महमूद को अली बिन वर्का की गुलामी में जाना था, इसीलिए कुदरत ने कर्क के मकाम पर बंद कदारी की दूसरी बार मुफलस और कलाश बना डाला। महमूद ने इन 10 दिनों में चोरी छुपे अपनी मेहनत और मशक्कत जारी रखी। वो दिन के मुख्तलिफ औकात में मौका पाकर निकल जाता और जो भी मजदूरी में चोरी छुपे अपनी मेहनत और मशक्कत जारी रखी मिलती थी, उसको इसके पास चंद दिनों में 200 दिरहम के करीब रकम जमा हो गई थी। एक मंजे हुए ताजिर का तजर्बा इसके पास था। कभी कभी वो इसके बड़े काम आता है। एक दुकान से माल लेकर वो दूसरी दुकान पर बेचकर अपना नफा हासिल कर लेता था। अली बिन वर्का को भी महमूद की हरकतों की सुनगुन मिल गिर रही थी, मगर वो इसे हासद उमरा के साजिश समझकर नजरअंदाज कर देता था। अली बिन वर्का सारा दिन दरबार शाही में गुजार दिया करता था। इसकी दरीना ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। वो भी एक सफेद फाम गुलाम का मालिक बन चुका था। हमाता में अली बिन वर्का दूसरा शख्स था जिसके पास इन दिनों सफेद फाम गुलाम था। 20 दिन के बाद महमूद को अपने साबिक आका अलाउद्दीन बंद कदारी की वफात की इतला मिली, तो वो दीवाना सा हो गया, पागल सा हो गया। इसने अली बिन वर्का से इजाजत तलब की कि वह अपने आका का आखिरी दफा चेहरा देखना चाहता है, मगर संग दिल अली बिन वर्का ने अपने इसे सख्ती से मना कर दिया। वो एक कोने में बैठा कई घंटे ज़ार-ओ-क़ुदार रोता रहा। अली बिन वर्का की बीवी उम्मे दजला को इस पर रहम आया, महमूद पर रहम आया, और इसने शोहर की गैर मौजूदगी में इसे इजाजत दे दी कि वो आखिरी रसूमात में शिरकत कर ले। महमूद ने इसे मौका की गनीमत जाना और फौरन वहां से बंद कदारी के मकान से चला आया। बंद कदारी की मीयत जूं की जूं पड़ी हुई थी। टांग का जहर पूरे जिस्म में फैल चुका था। लाश से ताफन फूट रहा था। किसी को इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो आगे बढ़ के इसकी तदफीन का इंतजाम करते। महमूद ने इन कमाए हुए दरमों से इसकी कफन दफन का इंतजाम किया और अपने साबिक आका को हमेशा के लिए लहद में उतार दिया। वो जब वहां से लौटा तो थकन से चूर था। घर लौटने पर इसका वास्ता अली बिन वर्का से पड़ा। इस्तफसार पर जब इसने हकीकत बयान कर ही दी तो
اسے ایک ایسی سزا کا مزہ چکھنا پڑا کہ اس کی ہڈیاں تک جھنجھلا اٹھی۔ اسی دن سے محمود کے گھر سے باہر نکلنا بند کر دیا گیا۔ علی بن ورقہ کا ہاتھ کھل گیا تھا۔ اس کا جب دل چاہتا وہ محمود کو اسی طرح بری طرح پیٹتا، کئی دن محمود چلنے پھرنے کے لیے مجبور رہتا اور چل پھر نہ سکتا۔ وقت کا پہیہ آہستہ آہستہ گھومتا چلا گیا۔ سن 635 ہجری کے وسط میں علی بن ورقہ کو اپنے ننھے فرزند احمد کے لیے اتالیق کی ضرورت پیش آئی تو یہ ذمہ داری محمود کے ساتھ ڈال دی گئی۔ اس دور میں غلاموں سے تعلیم و تربیت کا کام لینا بھی کوئی عیوب بات نہیں سمجھی جاتی تھی، بلکہ اسے ان کی بڑی ذمہ داری قرار دیا جاتا تھا۔ محمود بالکل ان پڑھ بھی نہیں تھا۔ تعلیمات اسلامی کے زیور سے آراستہ ہونے کے ساتھ ساتھ اسے لکھنے کا فن بھی آتا تھا۔ اس میں جو خوبی سب سے ممتاز تھی وہ دوسری زبانوں سے آگاہی تھی۔ وہ بڑی روانی اور اہل زبان کے انداز میں بولا کرتا تھا۔ یہ خوبیاں اسے سابق آقا بند قداری کی عطا کردہ تھی۔ اتالیق بننے کی صلاحیت سے وہ ابھی بہت دور تھا۔ علی بن ورقہ اسے جانے کیا سمجھ بیٹھا تھا۔ اس کے خیال میں محمود سے بہتر کوئی دوسرا شخص احمد کی ابتدائی تعلیم و تربیت نہیں دے سکتا تھا۔ احمد ایک کند ذہن اور کھیل تماشوں کا شوقین بچہ تھا۔ اسے سنبھالنا کوئی کافی محنت طلب کام تھا۔ محمود کو اچھی طرح معلوم تھا کہ یہ بچہ اس کے بس کا روگ نہیں۔ اس نے اپنے آقا سے اس ضمن میں بات چیت کرنا چاہی، مگر علی بن ورقہ نے دھمکی امیز رویہ اختیار کیا، جس پر محمود مجبوراً اس کے حق میں چلا گیا۔ اس نے اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اسے ابتدائی اور اخلاقی تعلیم کا آغاز کر دیا۔ احمد کے پاس روزانہ لاکھ بہانے ہوتے، وہ ادھر ادھر کی باتوں میں وقت ضائع کر دیا کرتا۔ محمود نے بڑے پیار اور محبت سے اسے سنوارنے کی کوشش جاری رکھی۔ احمد کبھی کبھار تو اس کی باتوں آسانی سے سمجھ جاتا اور کبھی کبھار بے حد تنگ کیا کرتا۔ محمود کو جہاں احمد کی تعلیم کی ذمہ داری سونپی گئی تھی، وہیں گھر کے کام کاج اور عمرہ کے پاس آنے جانے کی خدمت بھی کرنا پڑتی۔ محمود میں یہ عادت وقت نے اسے ننھی سی عمر میں مصیبتوں اور آزمائشوں سے دو چار کر دیا تھا۔ سال اور ماہ گزرتے چل جا رہے تھے۔ محمود جسمانی نشو و نما کے ساتھ ساتھ ایک باعمل اور پرعزم شخصیت کا مالک بنتا جا رہا تھا۔ اس کی کرنجی آنکھوں کا سکم اس کے خشک کلامی اور مزاح کے پردوں میں چھپ چکا تھا۔ دشتے کچ پاک کی یادیں ہی اس کا کل سرمایہ حیات تھی، جنہیں وہ کبھی بھی فراموش نہیں کر پایا تھا۔ اس کی ننھی آنکھوں نے سلطنت خوارزم کی تباہی دیکھی تھی۔ مسلمانوں نے اسلام کی کٹی پھٹی لاشیں اور ان کی کھوپڑیوں کے منار دیکھے تھے۔ اس کے ذہن میں آج بھی محفوظ تھے وہ اسے وحشی تاتاریوں سے سخت نفرت تھی، جنہوں نے اسے گھر بار سے اکھاڑ کر غلام بنا ڈالا تھا۔ اس کی ماں اور بہنوں کو رون ڈالا، اس کے ننھے ساتھیوں کو غلامی کا توق بنا کر دشوطنے سے دور نہ جانے کہاں پہنچا دیا تھا۔ مسلمانوں میں رہ کر وہ خاصا اذیت کا شکار بھی تھا، کیونکہ مسلمانوں میں شعائر اسلام اور کتاب اللہ کے احکامات سے کھلا انحراف عیاں تھا۔ اس کا خاندان مسلم کہلاتا تھا۔ سلطنت خوارزم میں پرورش پائی اور شاعر اور اسلامی کی بجا آوری میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ یہی وجہ تھی کہ اسے شاہ علاء الدین خوارزم نے اپنے دربار میں ایک معزز رتبے سے نوازا۔ محمود کے خاندان میں اطمینان اور مالی خوشحالی کی فضا پروان چڑھنے لگی، مگر کچھ حاسد درباریوں نے اس کے خلاف علاء الدین کی کان ایسے بھرے کہ وہ اپنی مدافعت میں کچھ بھی نہ کر پایا اور اسے عتاب شاہی کو چھیلنا پڑا۔ وہ پابند سلاسل ہوا اور زندان خانے میں دھکیل دیا گیا۔ یہی وہ دور تھا جب سے محمود کے گھرانے پر آزمائشوں اور مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے اور ان کا سلسلہ اب بھی تک جاری تھا۔ اس کی مشقیں ان نے خود کو اپنے بچوں کے حاسد اور درباریوں کے ستم سے بچانے کے لیے اپنے آبائی دشمن میں پناہ لی۔
مگر تقدیر کی آزمائش کا دوسرا بھی اختتام کو نہیں پہنچا تھا، اسی لیے منگولوں اور تاتاریوں کا لشکر ان علاقوں کو رونتے ہوئے ہر طرف دناتے پھرنے لگے۔ جس کی ننھی آنکھوں نے ابھی ماں اور بہنوں پر ٹوٹنے والے ستم کو بھی دیکھا تھا، اپنے دوسرے بھائیوں کو قتل ہوتے اور زنجیروں میں جکڑے ہوئے دیکھا تھا۔ تہذیب اور تمدن سے ناآشنا وحشیوں نے اسے کئی سال تک اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بنایا اور پھر مسلمانوں سے اس کی قیمت وصول کر لی۔ تو دوستو یہیں پہ رکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔